Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط كونوا قوامين
شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين إن يكن غنيا أو فقيرا فالله على بهما فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلوا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا اس آیت کا ترجمہ ہے کہ اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو اللہ کی خاطر گواہ بنتے ہوئے انصاف کو مضبوطی سے قائم کرنے والے بن جاؤ، خواہ خود اپنے خلاف گواہی دینی پڑے یا والدین اور قریبی رشتہ داروں کے خلاف، خواہ کوئی امیر ہو یا غریب، دونوں کا اللہ ہی بہترین نگہبان ہے۔ بس اپنی خواہشات کی پیروی نہ کرو، مبادہ عدل سے گریز کرو، اور اگر تم نے گول مول بات کی یا پہلو تہی کر گئے تو یقیناً اللہ جو تم کرتے ہو اس سے بہت باخبر ہے۔ ہم دنیا کو کہتے ہیں کہ دنیا کے مسائل کا حل اسلامی تعلیم میں ہے، اس کے لیے ہم قرآنی تعلیم پیش کرتے ہیں۔ میرے کینیڈا کے دورے کے دوران ایک جرنلسٹ نے سوال کیا کہ تم کیا حل پیش کرتے ہو آج کل کے مسائل کا، میں نے اسے کہا کہ تم دنیا والے اور دنیا کی بڑی طاقتیں اپنے زوم میں مسائل حل کرنے اور دنیا میں امن قائم کرنے اور شدت پسندی کو روکنے کے لیے اپنی تمام کوششیں کر بیٹھے، لیکن مسائل وہیں کے وہیں ہیں۔ ایک جگہ کچھ کمی ہوتی ہے تو دوسری جگہ شعلہ بھڑک اٹھتا ہے، وہاں سے قابو پانے کی کوشش کرتے ہو تو پہلی جگہ فساد برپا ہو جاتا ہے۔ تمام دنیاوی کوششیں تو ان فسادات کو ختم کرنے کے لیے بروئے کار لائی جا چکی ہیں، استعمال ہو چکی ہیں، صرف ایک کوشش ابھی نہیں ہوئی، اور وہ اسلامی تعلیم کی روشنی میں اس کا حل ہے۔ اس پہ خاموش تو ہو جاتے ہیں، لیکن ہمیں یہ بھی دیکھنا چاہیے کہ بدقسمتی سے مسلمان ممالک نے بھی اسلام کا نعرہ تو لگایا ہے، لیکن جو خدا تعالیٰ نے تعلیم دی ہے اور جو اسلام چاہتا ہے اور جس کا اسوہ آنحضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے قائم فرمایا، اس پر عمل نہیں کیا، نہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، جس کے نتیجے میں سب سے زیادہ اس وقت دنیا میں فساد کی لپیٹ میں مسلمان ممالک ہی ہیں۔ اس سے زیادہ بڑا المیہ اور کیا ہو سکتا ہے؟
اس وقت تک تو کسی صحافی نے مجھے براہ راست یہ نہیں کہا کہ ان احکامات کی اگر کوئی عملی حقیقت ہے تو پہلے مسلمان ممالک اپنی اصلاح کریں، لیکن ان کے ذہنوں میں یہ سوال اٹھ سکتے ہیں اور اٹھتے ہوں گے، اس لیے میں عموماً اپنی جو غیروں کے سامنے تقریریں ہوتی ہیں ان میں پہلے مسلمانوں کی حالت کا ذکر کر کے پھر ان کو، ان طاقتوں کو، ان کا اپنا چہرہ دکھاتا ہوں، اور صحافیوں کے سامنے اور مختلف انٹرویوز میں یہ بتاتا ہوں کہ مسلمانوں کا اس پر عمل نہ کرنا بھی اسلام کی اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی سچائی کی دلیل ہے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح طور پر فرما دیا تھا کہ مسلمانوں کی حالت ہو جائے گی کہ وہ اسلامی تعلیم کی حقیقت بھلا دیں گے اور اپنی نفسانی خواہشات اور اپنے ذاتی مفادات ان کی ترجیح بن جائیں گے، اس وقت جب ایسی صورت ہوگی آپ کے غلام صادق کا ظہور ہوگا جس کا ذکر قرآن میں بھی ہے اور جس کے ظہور کے زمانے کی نشانیاں قرآن کریم نے بھی بیان فرمائی اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی بڑے واضح طور پر کھول کر بیان فرمائی، اس لیے ایک احمدی مسلمان کے لیے ان حالات میں پریشان ہونے کے بجائے ایک لحاظ سے خوشی کا مقام ہے، یہ تسلی ہے کہ جب آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کی جو حالت بیان کی تھی اور خاص طور پر علماء کی حالت کی پیشگوئی فرمائی تھی تو پوری ہوئی اور ہم اس کے گواہ بنے، اور یہ بات تو اب غیر احمدی مسلمان بھی کہنے لگ گئے ہیں اور خاص طور پر اپنے علماء کے بارے میں بھی آوازیں اٹھانے لگ گئے ہیں، گو دبی دبی زبان میں یہ آوازیں اٹھ رہی ہوں، لیکن ہم احمدی مسلمان اس لحاظ سے بھی خوش ہیں کہ ہم آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشگوئی کے دوسرے حصے کو بھی پورا کرنے والے ہیں، والوں میں شامل ہیں، اور اللہ تعالیٰ کے بھیجے ہوئے فرستادے اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام صادق مسیح ماؤد اور مہدی ماؤد کو ماننے والے بھی ہیں، ان میں شامل ہیں، جس کے ذریعے سے اسلام کی نشد ثانیہ کا دور شروع ہوا ہے، لیکن کیا اتنی بات ہمیں ہمارا مقصد حاصل کرنے والا بنا دے گی؟ یہ ایک ایسا سوال ہے جس پر ہم میں سے ہر ایک کو غور کرنا چاہیے۔ یہ آیت جو میں نے تلاوت کی ہے یہ آیت میں اپنے بہت سے تقریروں میں جو غیروں کے سامنے کرتا ہوں خطابات میں بیان کر چکا ہوں، اور انہیں بتاتا ہوں کہ اسلام جب انصاف اور عدل قائم کرنے کا کہتا ہے تو اس کے لیے جو معیار قائم کرتا ہے وہ اس آیت میں درج ہے، اور اکثر لوگ اس سے بڑے متاثر ہوتے ہیں، اپنے تبصروں میں اس کا ذکر بھی کرتے ہیں، لیکن ہمارا کام صرف علمی طور پر دوسروں کو متاثر کرنا نہیں، حضرت مسیح علیہ السلام کے مشن کو آگے بڑھانے کے لیے ہمیں قرآنی احکامات کی عملی مثالیں اپنے عمل سے دکھانے کی ضرورت ہے،
ہمارے پاس کوئی حکومت نہیں ہے. جہاں ہم حکومتی سطح پر ان احکامات کے نمونے قائم کر کے دکھا سکیں, وہ وقت جب انشاءاللہ آئے گا تو اعلیٰ سطح پر بھی یہ نمونے ہمیں دکھانے ہوں گے. لیکن اس وقت جماعتی اور معاشرتی سطح پر یہ نمونے ہمیں قائم کرنے کی ضرورت ہے. دنیا ہم سے پوچھ سکتی ہے کہ ٹھیک ہے, تمہارے پاس حکومتی اختیارات تو نہیں ہیں, لیکن تمہارا ایک جماعتی نظام ہے, تم ایک جماعت ہو, تم ایک ہاتھ پر اٹھنے اور بیٹھنے کا دعویٰ کرتے ہو, تمہارا ایک دوسرے سے معاشی اور معاشرتی معاملات میں واسطہ پڑتا ہے. کیا تم انصاف اور ایمانداری کے اس معیار پر اپنے معاملات طے کرتے ہو؟ اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں ایک جگہ شروع میں قسط کا لفظ استعمال فرمایا ہے اور دوسری جگہ عدل کا, جس کے معنی ہیں برابری, مکمل انصاف اور اعلیٰ اخلاقی معیار طرف کسی بھی قسم کی طرفداری سے مکمل طور پر پاک ہونا اور بغیر کسی جھکاؤ اور اثر کے کام کرنا. اب ہم میں سے ہر ایک کو یہ دیکھنے کی ضرورت ہے کہ کیا ان باتوں کو سامنے رکھتے ہوئے ہم اپنے معاملات طے کرتے ہیں, کیا ہم یہ معیار قائم کرنے کے لیے اپنے خلاف گواہی دینے کے لیے تیار ہیں, کیا ہم یہ معیار قائم کرنے کے لیے اپنے والدین کے خلاف گواہی دینے کے لیے تیار ہیں, کیا ہم یہ معیار قائم کرنے کے لیے اپنے قریبی رشتہ داروں کے خلاف گواہی دینے کے لیے تیار ہیں؟ قریبی رشتہ داروں سے یہاں مراد سب سے پہلے تو بچے ہیں. کیا ہم یہ معیار قائم کرنے کے لیے اپنی خواہشات کو دبانے کا حوصلہ رکھتے ہیں اور عملاً ثابت کر کے اس کو دکھا بھی سکتے ہیں؟ یہ سب ایسی باتیں ہیں جو معمولی چیز نہیں. اس زمانے میں آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام صادق نے یہ نمونے قائم کر کے ہمیں دکھائے. چنانچہ ایک موقع پر واقعہ آتا ہے, زمیندارہ تھا رئیس سے جب کے والدہ کے قادیان کے اس علاقے کے معمداروں کے ساتھ ایک خاندانی مقدمہ چل پڑا اور مزاروں کے حق میں سچائی بیان کر کے اس مقدمے میں آپ نے اپنے خاندان کے مالی نقصان کی کوئی پرواہ نہیں کی, بلکہ ان غریب مزاروں نے باوجود یہ علم ہونے کے کہ آپ مالک ہیں, اس میں حصہ دار ہیں, عدالت میں آپ کی گواہی پر فیصلہ کرنے کا کہا, کیونکہ انہیں معلوم تھا کہ آپ ہمیشہ حق اور انصاف پر قائم ہوتے ہوئے گواہی دیں گے. چنانچہ آپ نے ان کے حق میں گواہی دی. بس آپ یہ معیار اپنے ماننے والوں میں بھی قائم فرمانا چاہتے ہیں, اس لیے کہ آپ وہ جماعت پیدا بنانا چاہتے ہیں اور پیدا فرمانا چاہتے ہیں جو قرآن کریم کے احکامات پر عمل کرنے والی ہو, جس کے نیکیوں کے معیار بلند ہوں. اس لیے اپنے قرآن کریم کی حکومت کو بکلی اپنے سر پر قبول کرنے کا عہد ہم سے عہد بیعت میں لیا ہے.
قرآن کریم میں ایک دوسری جگہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ولا یجرمنکم شنعان قوم الا الا تعدل عدل هو اقرب للتقوى. اس بارے میں حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ یعنی دشمنی یعنی دشمن قوموں کی دشمنی تمہیں انصاف سے مانے نہ ہو, انصاف پر قائم رہو کہ تقوی اسی میں ہے. فرمایا میں سچ سچ کہتا ہوں کہ دشمن سے مدارات سے پیش آنا آسان ہے مگر دشمن کے حقوق کی حفاظت کرنا اور مقدمات میں عدل و انصاف کو ہاتھ سے نہ دینا یہ بہت مشکل اور فقط جوان مردوں کا کام ہے. اکثر لوگ فرماتے ہیں کہ اکثر لوگ اپنے شریک دشمنوں سے محبت تو کرتے ہیں اور میٹھی میٹھی باتوں سے پیش بھی آتے ہیں مگر ان کے حقوق دبا لیتے ہیں. ایک بھائی دوسرے بھائی سے محبت کرتا ہے اور محبت کے پردے میں دھوکہ دے کر اس کے حقوق دبا لیتا ہے. آپ علیہ السلام اپنی جماعت کے افراد سے یہ توقع رکھتے ہیں کہ ان کے معیار بہت بلند ہوں اور وہ عمل ہوں جو قرآنی تعلیم کے مطابق ہوں. حقوق غصب کرنے والوں اور ناانصافی کرنے والوں میں شامل نہ ہوں. اگر فیصلے کرنے کا اختیار ملے تو ہر رشتے سے بالا ہو کر فیصلہ ہو, چاہے اس فیصلے سے اپنے آپ کو نقصان پہنچ رہا ہو یا اپنے والدین کو نقصان پہنچ رہا ہو یا قریبی رشتہ داروں اپنے بچوں کو نقصان پہنچ رہا ہو, لیکن انصاف کے عالم معیار بہرحال قائم ہونے چاہیے. بس یہ نمونے جب ہم آپس میں قائم کریں گے تو دنیا کو بھی کہہ سکیں گے کہ آج ہم ہیں جو اپنے اندر یہ تبدیلی لا کر اور اسلام کی تعلیم پر عمل کر کے دشمن سے بھی انصاف کا حوصلہ رکھتے ہیں اور کرتے ہیں, سچی گواہی دیتے ہیں, چاہے انصاف اور چاہے اپنے خلاف ہو, اپنے والدین کے خلاف ہو یا اپنے بچوں اور دوسرے قریبیوں کے خلاف دینی پڑے. یہ نمونے ہم اس لیے قائم کر رہے ہیں کہ آئندہ دنیا کی رہنمائی ہم نے کرنی ہے. اگر یہ نمونے نہیں تو ہم اللہ تعالیٰ کے حکموں سے دور جا کر اپنے عہدوں سے خیانت کے مرتکب ہو رہے ہوں گے. بس ہر احمدی کو اور خاص طور پر یہاں میں کہوں گا عہدیداروں کو یہ دیکھنے کی ضرورت ہے کہ وہ کس حد تک اپنی امانتوں کے حق ادا کرتے ہوئے انصاف اور عدل کے اس معیار پر قائم ہیں کہ ان کا ہر فیصلہ جو ہے وہ انصاف کے اعلیٰ معیاروں کو حاصل کرنے والا. میں کینیڈا گیا ہوں تو وہاں بھی بعض عہدیداروں یا ان لوگوں جن کے پاس باقاعدہ عہدہ تو نہیں لیکن بعض خدمات سپورٹ کی گئی ہیں, ان کے بارے میں شکایت لوگوں کو ہے کہ انصاف سے کام نہیں لیتے, بعض اپنے قریبیوں کے حق میں فیصلے کا رجحان رکھتے ہیں یا فیصلے کرتے ہیں. یہ ٹھیک ہے کہ کسی نہ کسی کے حق میں فیصلہ ہونا ہوتا ہے اور دوسرے فریق کے خلاف فیصلہ ہونا, لیکن دونوں فریقین کو یہ تسلی ہونی چاہیے کہ ہماری بات سنی گئی ہے اور سننے کے بعد فیصلہ کرنے والے نے
اپنی عقل کے مطابق نتیجہ اخذ کیا ہے. ایک تو اس میں ان معاملات میں جن کی پبلک ڈیلنگ ہوتی ہے ان میں قضاء کا شعبہ ہے جن کا اس سے تعلق ہے, جو لوگوں کے آپس کے اختلافات میں فیصلے کرتا ہے. پھر امور عامہ کا شعبہ ہے, اس کا بھی تعلق ہے کچھ نہ کچھ. پھر تربیت کے کا شعبہ ہے, اور اصلاحی کمیٹی کا بھی کام ہے. پھر بعض معاملات میں تحقیق کے لیے کمیشن بنائے جاتے ہیں, ان کا بھی کام بات تو ہو جاتا ہے اور کمیشن بھی فری کین کی باتیں سنتا ہے. بس ہر شعبے کا کام ہے کہ فیصلہ کرتے وقت اپنی تمام تر صلاحیتوں کے ساتھ غور اور تدبر اور ہر چیز کو کی باریکی کو سامنے رکھتے ہوئے, اس باریکی کو دیکھتے ہوئے فیصلہ کریں. دعا کریں, اللہ تعالیٰ سے مدد مانگیں کہ صحیح فیصلے کی توفیق دے, کیونکہ کوئی فیصلہ کرنے سے پہلے دعا ضرور کرنی چاہیے. بعض ایسے بھی ہیں جو کہتے ہیں کہ ہم فیصلہ کرنے سے پہلے جب تک کچھ نفل نہ پڑھ لیں فیصلہ نہیں کرتے, لیکن ایسے بھی ہیں جو بعض دفعہ لاپرواہی سے فیصلے کر جاتے ہیں یا کسی ذاتی رجحان کی وجہ سے فیصلے کر جاتے ہیں. اسی طرح لوگوں سے معاملات اور ڈیلنگ میں جنرل سیکرٹری کا شعبہ ہے. جنرل سیکرٹری اور اس کے دفتر میں کام کرنے والے ہر کارکن کا کام ہے کہ ہر آنے والے کے ساتھ عزت اور احترام سے پیش آئیں. یہ نہیں کہ جو پسندیدہ اور لوگ ہیں اور دوست ہیں ان کے لیے اور رویے ہوں, اور جو ناواقف ہیں یا جن کے ساتھ تعلقات اچھے نہیں ہیں ان کے ساتھ منفی رویے ہوں. اور اس بات کی نگرانی باقی شعبوں کے افسران کو بھی کرنی چاہیے, جن جن کی بھی پبلک ڈیلنگ ہے, کہ ان کے ساتھ کام کرنے والا ہر کارکن اور مددگار انصاف کے تقاضے پورے کرتے ہوئے اپنا کام کر رہا ہے یا نہیں. یہ مانتے ہیں جو کام کرنے والوں کے سپرد کی گئی ہیں, اور کسی کے سپرد بھی کوئی خدمت کرتے وقت اس سے چاہے یہ عہد لیا جائے یا نہ کہ میں اپنے کام اپنی تمام تر صلاحیتوں کے ساتھ انصاف کے تقاضے پورے کرتے ہوئے سر انجام دوں گا, اس کا خدمت کو قبول کرنا, کسی بھی شخص کا کسی بھی خدمت کو قبول کرنا اس ہی یہ عہد بن جاتا ہے کہ میں انصاف کے تقاضے پورے کرتے ہوئے کام کروں گا. اور ایک ایسی امانت ہے جس کی ذمہ داری قبول کرنا خالصتاً اللہ تعالیٰ کی خاطر ہونا چاہیے. ویسے تو ہر مومن اس بات کا پابند ہے کہ وہ اپنی امانت اور عہد کی حفاظت کرے اور اس کا حق ادا کرے, جیسا کہ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے کہ والذین ہم لأماناتہم وعہدہم راعون, کہ مومن وہ ہیں جو اپنی امانتوں اور عہدوں کا خیال رکھتے ہیں. لیکن جو خالصتاً للہ کام کرنے والے ہیں یا کرتے ہیں یا یہ کہتے ہیں کہ ہم اللہ تعالیٰ کی خاطر یہ کام کر رہے ہیں, انہیں کس قدر محتاط ہونا چاہیے ایک عام مومن سے بھی بڑھ کر جن کے سپرد خاص طور پر ذمہ داریاں کی گئی ہیں. یہاں یہ بھی واضح کر دوں کہ صرف یہ نہ سمجھیں کہ مرکزی عہدیدار ہی مخاطب ہیں, بلکہ صدران اور ان کی عاملہ کے ممبران بھی شامل ہیں,
جن کو اپنے جائزے لینے چاہیے کہ کیا وہ انصاف کے تمام تقاضے پورے کر رہے ہیں. اور یہاں بھی صرف کینیڈا کی بات نہیں ہے, جرمنی سے بھی یہی شکایتیں ہیں اور یہاں بھی اور دوسرے بعض ممالک میں بھی. بس اپنے رویوں کو درست کرنے کی ضرورت ہے ہر جگہ, ورنہ انصاف کے تقاضے پورے نہ کر کے نہ صرف امانت اور عہدوں کا خیال نہیں رکھ رہے بلکہ خیانت کے مرتکب ہو رہے ہیں. اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وہ خیانت کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا. خدمت کر کے ثواب لینے کے بجائے ناانصافیاں کر کے یا متکبرانہ رویے دکھا کر اللہ تعالیٰ کی ناراضگی لینے والے بن جاتے ہیں. بس جہاں غلطیاں ہوتی ہیں وہاں غلطیوں کو چھپانے کے لیے عذر لنگ تلاش کرنے کے بجائے, غلط قسم کے عذر تلاش کرنے کے بجائے استغفار کرتے ہوئے اپنی اصلاح کی کوشش کرنی چاہیے. بس ہمارے عہدیداروں کو اپنا جائزہ لینا چاہیے کہ کیا وہ اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے اصول کے مطابق انصاف کے تمام تقاضے پورے کر رہے ہیں, اپنے کام سے بھی انصاف کر رہے ہیں اور جن سے واسطہ پڑ رہا ہے ان سے بھی انصاف کر رہے ہیں. صرف صدر ہونا یا سیکرٹری ہونا یا امیر ہونا کوئی حیثیت نہیں رکھتا, نہ کسی کی بخشش کا یہ سامان کرنے والے ہیں عہدے, نہ ہی اللہ تعالیٰ پر اور اس کی جماعت پر کوئی احسان ہے. اگر یہ اپنی امانتوں اور عہدوں کے اس طرح حق ادا نہیں کر رہے جو خدا تعالیٰ چاہتا ہے جس طرح, اور خالص ہو کر ادا نہیں کر رہے تو کوئی فائدہ نہیں. بس خالص ہو کر اللہ تعالیٰ کی خاطر ہر ایک عہدیدار کو کام کرنا چاہیے اور ہر فیصلے میں انصاف کے تمام تقاضے پورے کریں. اگر کوئی معاملہ سامنے آئے جس کے بارے میں پہلے غلط فیصلہ ہو چکا ہے تو جیسا کہ میں نے کہا اپنی غلطی تسلیم کرتے ہوئے ان فیصلوں کو درست کریں, اپنے اخلاق کو بھی درست کریں اور اللہ تعالیٰ کے اس حکم کو بھی یاد رکھیں کہ وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا, کہ لوگوں کے ساتھ نرمی اور ملاطفت سے بات کرو, اعلیٰ اخلاق سے بات کرو. جیسا کہ میں نے کہا کہ دنیا کے ہر ملک میں عہدیداروں کو اپنے جائزے لینے کی ضرورت ہے. اگر کینیڈا کی مثال میں نے دی ہے یا اس سے خیال آیا تو اس لیے کہ وہاں لوگوں میں غیروں میں جماعت زیادہ جانی جاتی ہے, اور اب میرے دورے کے بعد مزید تعارف بڑھا ہے اور ہم لوگوں کی نظر میں غیروں کی نظر میں زیادہ ہیں. بس اس لحاظ سے ہمیں ہر معاملے میں اپنے نمونے قائم کرنے کی ضرورت ہے. ہمارا ہر عہدیدار خاص طور پر اور ہر احمدی عموماً دنیا کے سامنے ایک رول ماڈل ہونا چاہیے. جہاں دنیا میں فتنے فساد اور افراتفری اور حقوق غصب کرنے کے نمونے نظر آتے ہیں وہاں جماعت میں انصاف اور حقوق کی ادائیگی کے نمونے نظر آنے چاہئیں. اس تعارف سے دنیا والے دیکھیں گے کہ کس طرح کی ہے جماعت. ہر فرد جو ہے وہ ایک نمونہ ہے. بس ہر احمدی کو یہ یاد رکھنا چاہیے کہ ذمہ داری صرف عہدیداروں کی نہیں ہے, ہر احمدی بھی ذمہ دار, اس کی ذمہ داری ہے کہ وہ آپس کے تعلقات میں
مثالی نمونے قائم کریں، انصاف کے تقاضے پورے کریں، اپنے اخلاق کو اعلیٰ معیار تک پہنچائیں، ایک دوسرے سے معاملات میں مکمل طور پر کسی بھی قسم کی طرفداری سے اپنے آپ کو پاک کریں، کسی بھی طرف ان کا جھکاؤ نہ ہو۔ احمدی کی گواہی اور بیان اپنے انصاف اور سچائی کے لحاظ سے ایک مثال بن جائے، اور دنیا یہ کہے کہ اگر احمدی نے گواہی دی ہے تو پھر اسے چیلنج نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ یہ گواہی انصاف کے اعلیٰ معیار پر پہنچی ہوئی ہے۔ اگر ہم یہ کر لیں تو ہم اپنی تقریروں میں، اپنی باتوں میں، اپنی تبلیغ میں سچے ہیں، ورنہ پھر جیسے دوسرے ویسے ہی ہم۔ ہر احمدی کو یاد رکھنا چاہیے کہ ہم نے اپنے عہد بیعت میں تمام قسم کی برائیوں سے بچنے کا عہد کیا ہے، اور عہد پر توجہ نہ دینا اور جان بوجھ کر اس پر عمل نہ کرنا خیانت ہے۔ آنحضرت صلی اللہ علیہ وسلم ایک حقیقی مومن کی نشانی بیان فرماتے ہوئے فرماتے ہیں کہ کسی شخص کے دل میں ایمان اور کفر، نیز صدق اور کذب اکٹھے نہیں ہو سکتے، اور نہ ہی امانت اور خیانت اکٹھے ہو سکتے ہیں۔ پھر ایک حدیث میں آپ نے فرمایا جو عہدیداروں کو بھی سامنے رکھنی چاہیے اور ہر احمدی کو بھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ تین امور کے بارے میں مسلمان کا دل خیانت نہیں کر سکتا، اور وہ تین باتیں یہ ہیں: خدا تعالیٰ کے لیے کام میں خلوص نیت، خدا تعالیٰ کے لیے کام میں خلوص نیت، دوسرے ہر مسلمان کے لیے خیر خواہی، ہر ایک دوسرے کے لیے خیر خواہی، اور تیسرے جماعت مسلمین کے ساتھ مل کر رہنا۔ بس جیسا کہ میں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ کے دین کی ذمہ داریوں کو ادا کرنا اور انصاف کے تقاضے پورے کرتے ہوئے ادا کرنا اور خلوص نیت سے ادا کرنا، یہی اللہ تعالیٰ کی امانت کا حق ادا کرنا ہے۔ اسی طرح ہر شخص کے لیے دوسرے کا حق ادا کرنا بھی ضروری ہے۔ جب ہم میں سے ہر ایک انصاف کے تقاضے پورے کرتے ہوئے ایک دوسرے کا حق ادا کرنے والا بن جائے گا تو حقوق کے حصول کی دوڑ خود بخود ختم ہو جائے گی۔ یہ نہیں ہوگا کہ میں نے میرا حق دو، بلکہ حق ادا کرنے والے ہم ہوں گے۔ اور یہی آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حقیقی مسلمان کی نشانی بتائی ہے۔ اور پھر ہر احمدی کو یاد رکھنا چاہیے کہ جماعت مسلمین سے چمٹے رہنا بھی جو ہے یہی حقیقی مسلمان بناتا ہے۔ اس وقت دنیا میں صرف اور صرف ایک جماعت ہے جو جماعت احمدیہ مسلمہ کہلاتی ہے، اور یہ ہی ایک جماعت ہے جو دنیا میں ایک نام سے پہچانی جاتی ہے، اور اس کے علاوہ اور کوئی بین الاقوامی جماعت نہیں جو تمام دنیا میں ایک نام سے جانی جاتی ہو۔ بس اس کے ساتھ جڑ کر رہنا اور نظام جماعت کا حصہ بننا آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد کے مطابق حقیقی مسلمان بناتا ہے۔ اس خوش قسمتی پر ہر احمدی جتنا بھی شکر ادا کرے کم ہے، اور حقیقی شکر گزاری یہی ہے کہ نظام جماعت کی مکمل اطاعت، خلافت کی اطاعت ہو۔ اللہ تعالیٰ ہر احمدی کو اس شکر گزاری کی توفیق عطا فرمائے، ہر احمدی کو یہ توفیق عطا فرمائے کہ انصاف کے تقاضے پورے کرنے والے بنے ہوں۔ کبھی اس کسی بھی قسم کی
اگر گواہیوں کی ضرورت پڑے تو اس میں خیانت کے مرتکب نہ ہوں. جماعت کا ہر عہدیدار اپنی ذمہ داریوں کو سمجھے, اپنے عہدوں اور اپنی امانتوں کو پورا کرنے والا اور ادا کرنے والا ہو, اپنی تمام ذمہ داریوں کو انصاف کے تقاضوں کو پورا کرتے ہوئے ادا کرنے والا ہو. یہ خوبصورت تعلیم ہماری نسلوں میں بھی جاری رہے اور اس کے لیے ہمیں کوشش بھی کرنی چاہیے تاکہ جب وقت آئے تو ہم دنیا میں حقیقی انصاف قائم کر کے دکھانے والے ہوں, وہ انصاف جو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے قائم فرمایا اور جس کے نمونے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام صادق نے قائم فرمائے اس زمانے میں بھی, اور جس کی توقع آپ نے اپنے ماننے والوں سے بھی رکھی. اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق بھی عطا فرمائے. اس کے بعد میں کچھ جنازے غائب پڑھاؤں گا. پہلا جنازہ ہے مکرم عدنان محمد دیپ کردیا صاحب جو حلب کے رہنے والے تھے سیریا کے, ان کا جنہیں دو ہزار تیرہ میں سیریا کی ایک دہشت گرد تنظیم نے اغوا کیا تھا, اس کے بعد شہید کیا. عدنان صاحب کی پیدائش 1971 میں سیریا کے شہر حلب میں ہوئی. 2003 میں انہوں نے خاتون تماظر صاحبہ سے شادی کی. عدنان صاحب کے سسر یاسین شریف صاحب 2007 میں بیعت کر کے جماعت میں شامل ہوئے. پھر ان کی تبلیغ سے ان کے بچوں کے علاوہ ان کی بیٹی تماظر بھی احمدی کی صداقت کی قائل ہوئیں, اور عدنان صاحب کے گھر میں احمدیت کے بارے میں باتیں ہونے لگیں. لیکن عدنان شہید صاحب پڑھے لکھے نہ تھے, اکثر مولویوں کے پیچھے چلتے تھے. جب ان کی بیوی نے 2010 میں بیعت کر لی تو مولویوں کے اکسانے پر انہوں نے اپنی بیوی سے کہا کہ اگر تو گھر میں احمدیت دیکھے گی یا احمدیت کے بارے میں بات کرے گی تو میں تمہیں طلاق دے دوں گا. ان کے سسر یاسین شریف صاحب انہیں قرآن و سنت کے حوالے سے سمجھاتے تھے تو خاموش ہو جاتے, جب مولویوں کے پاس جاتے تو پھر بھول جاتے ساری باتیں. شہید کے سسر کہتے ہیں کہ 2011 کی بات ہے کہ میں ان کے گھر میں ان کی بیوی یعنی اپنی بیٹی کے ساتھ مل کر قرآن پڑھ رہا تھا. اتنے میں عدنان بھی کام سے واپس آ گیا اور ہمیں قرآن پڑھتا دیکھ کر کہنے لگا کہ پڑھتے رہیں کیونکہ میں آپ کی تفسیر سننا چاہتا ہوں. ہم اس وقت سورہ بنی اسرائیل کی آیت پڑھ رہے تھے کہ اذ یقول الظالمون ان تتبعون الا رجلا مسحورا. یعنی جب ظالم لوگ کہتے ہیں تم ایک ایسے شخص کی پیروی کر رہے ہو جو سحر زدہ ہے. کہتے ہیں میں نے عدنان سے کہا, سسر ان کے کہتے ہیں عدنان سے کہا کہ قرآن کہتا ہے کہ وہ لوگ ظالم ہیں جو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ تہمت لگاتے ہیں کہ نعوذ باللہ آپ سحر زدہ تھے, مگر بعض مسلمان اس بات کے قائل ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو ہوا تھا, جبکہ جماعت احمدیہ کا عقیدہ ہے کہ یہ بات قطعاً غلط ہے اور ایسی کسی روایت کو قبول نہیں کیا جا سکتا. عدنان نے یہ بات سنتے ہی حسب عادت فوراً فون اٹھایا اور اپنے مولوی سے پوچھا کہ کیا واقعی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو ہوا تھا. مولوی صاحب نے کہا ہاں ہوا تھا اور اس کا ذکر بخاری میں ہے. عدنان صاحب نے کہا کہ میں ایک عام سا اور گناہ گار سا آدمی ہوں. مولوی کو انہوں نے جواب دیا کہ مجھے معلوم ہے کہ میرے بعض قریبی اشخاص نے مجھ پر جادو کرنے کی کوشش کی لیکن مجھ پر اس کا کوئی اثر نہیں ہوا, جبکہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے سلم خدا تعالیٰ کے مقرب ترین اور محبوب ترین رسول تھے. پھر میں یہ کیسے مان لوں کہ بعض لوگ ان پر جادو کرنے میں کامیاب ہو گئے. یہ کہہ کر انہوں نے فون بند کر دیا. اور اس ان کی اہلیہ کہتی ہیں کہ اس واقعہ کے کچھ دیر دن بعد عدنان سوچ بچار کرتے رہے, پھر ایک روز مجھے کہنے لگے کہ میری خواہش تھی کہ میری بیوی اچھے اخلاق اور اعمال کی مالک ہو. میں نے دیکھا ہے کہ جب سے تم نے احمدیت قبول کی ہے تمہارے اندر بہت نیک تبدیلی واقع ہوئی ہے.
نیز بچوں اور میرے رشتہ داروں کے ساتھ بہتر اخلاق سے پیش آنے لگی ہو۔ یہ تاثیر خدا تعالیٰ کی طرف سے ہے، اس لیے میں بھی اس مبارک جماعت میں شامل ہوتا ہوں۔ چنانچہ انہوں نے بیعت کر لی۔ شہید کی اہلیہ بیان کرتی ہیں کہ ایک تنظیم، شدت پسند تنظیم کے بعض ارکان جو جماعت کے خلاف نہایت اہانت آمیز باتیں کیا کرتے تھے، مجھے ان کی باتیں سن کر بہت دکھ ہوتا۔ جب میں اس کے بارے میں عدنان کو بتاتی تو وہ کہتا کہ انہیں ان کے حال پر چھوڑ دو اور کبھی ان سے بحث نہ کرنا، ہمارا کام صرف ان کے لیے دعا کرنا ہے۔ پھر 20 جون 2013 کو اس سے تنظیم کے بعض ارکان نے عدنان کو اغوا کر لیا اور تقریباً 2 ماہ کے بعد انہیں گولی مار کر شہید کر دیا گیا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ شہادت کے وقت ان کی عمر 42-47 سال تھی۔ کہتی ہیں گو مجھے ان کی شہادت کے بارے میں خوابیں تو آ رہی تھیں لیکن ایسی کوئی اطلاع موصول نہیں ہوئی تھی۔ ایک روز ہمارے علاقے کے مخالفین میں سے ایک شخص نے مجھے کہا کہ کیا تم ابھی تک اپنے خاوند کا انتظار کر رہی ہو؟ وہ نہیں آئے گا کیونکہ اسے قتل کر دیا گیا ہے۔ ہم نے اسے بہتر سمجھایا تھا کہ احمدیت چھوڑ دو، لیکن وہ یہی کہتا تھا کہ میں احمدیت نہیں چھوڑوں گا، خواہ میری گردن کٹ جائے۔ اس لیے وہ شہادت تو بڑی پرانی ہو گئی ہے، لیکن پتہ کیونکہ ان کو اب چلا ہے، اس لیے جنازہ ادا کیا جا رہا ہے۔ شہید کی اہلیہ لکھتی ہیں کہ شہید نے 1 سالے اور نمازوں کے پابند تھے، ہمیشہ باوضو رہنے کی کوشش کرتے، ایک ہمدرد اور محبت کرنے والے شوہر اور شفیق باپ تھے، بچوں کی دینی تربیت کی ہمیشہ انہیں فکر رہتی، ہر ایک کی مدد و خدمت کرنے والے اور صلہ رحمی کرنے کا جذبہ رکھتے تھے، سے مالا مال تھے، چندوں میں باقاعدہ اور سب سے آگے بڑھنے کی کوشش کرتے۔ ان کے سسر کہتے ہیں کہ قبول احمدیت کے بعد اس میں ایک عجیب اخلاص پیدا ہو گیا اور انہوں نے اپنی ویگن احمدیوں کے لیے وقف کر دی۔ جمعہ کے روز احمدیوں کو مختلف مقامات سے نماز سینٹر میں لاتے، پھر واپس بھی چھوڑتے۔ اسی طرح مستورات کو بھی اجلاس کے لیے صدر اجنا گھر تک لانے اور واپس چھوڑنے کا کے لیے اپنی خدمات پیش کرتے۔ احمدی احباب انہیں کرایہ دینے کی کوشش کرتے تو وہ لینے سے انکار کر دیتے، اور اگر بہت اصرار کوئی کرتا تو تیل کا خرچ لے لیتے، چندہ جہات میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے، اور اکثر کہا کرتے تھے کہ ان چندوں کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے میرے کام میں بہت برکت ڈالی ہے۔ اور اس کی مثال وہ دیتے ہیں کہ انہوں نے کسی کے ساتھ مل کر ایک ویگن خریدی تھی جو چلایا کرتے تھے، اور اس کے بعد پھر اللہ تعالیٰ نے انہیں توفیق دی کہ انہوں نے پارٹنرشپ سے علیحدہ ہو کے وہ ساری ویگن خود ہی خرید لی۔ ان کی ایک اور رشتہ دار ہیں، ان کی وہ کہتی ہیں کہ صلہ رحمی کا وصف انہیں بہت نمایاں تھا۔ کہتی ہیں جب فسادات بڑھے، جنگ کی صورتحال پیدا ہوئی ہمارے علاقے میں، جب حالات بہت خراب ہوئے تو روٹی نایاب ہو گئی، اور اگر کہیں ملتی تھی تو بہت مہنگی ملتی تھی۔ ایسے حالات میں عدنان شہید تمام رشتہ داروں کی خدمت میں مامور تھے، وہ دور دراز کے علاقوں سے روٹی لا کر ہمیں دیا کرتے تھے۔ شہید نے اپنے پیچھے بیوی اور 5 بچے چھوڑے ہیں، 2 بیٹیاں ان کی پہلی مرحوم ماں بیوی سے تھیں، جبکہ 2 بیٹے اور 1 بیٹی دوسری بیوی سے ہیں۔ اللہ کے فضل سے یہ سب لوگ کینیڈا پہنچ چکے ہیں۔ دوسرا جنازہ ہے مکرم بشیر بیگم صاحبہ اہلیہ چودھری منظور احمد صاحب چیمہ درویش کا عدیان کا، جو 7 نومبر 2016 کو 93 سال کی عمر میں مختصر علالت کے بعد وفات پا گئیں۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ 1923 میں پاکستان میں پیدا ہوئیں، پاکستان تو نہیں تھا اس وقت، علاقہ پاکستان کا تھا، ہندوستان میں پیدا ہوئیں۔ 1944 میں محترم چودھری منظور احمد صاحب چیمہ کے ساتھ شادی ہوئی۔ چیمہ صاحب نے 1947 میں حفاظت مرکز کے لیے قادیان جب آنے کے وقف کیا
تو یہ بھی انیس سو باون میں قادیان آ کر اپنے خامد کے ساتھ عہد درویشی میں شامل ہو گئیں. قادیان سے بہت محبت تھی اور خامد کی وفات کے بعد آپ نے 36 سال کا لمبا عرصہ نہایت صبر و شکر کے ساتھ گزارا. اللہ کے فضل سے نہایت تقویٰ شعار اور مخلوق خدا کی ہمدرد بہت نیک خاتون تھیں. گھر پہ آئے ہو کسی سوالی کو کبھی خالی ہاتھ نہیں جانے دیتی تھیں. وفات سے ایک سال تک قبل تک ہر سال رمضان کے پورے روزے رکھا کرتی تھیں اور قرآن شریف کا دور مکمل کرتی تھیں ایک سے زیادہ مرتبہ. اپنی اولاد کو بھی نماز باجماعت اور قرآن کریم کی تلاوت اور خلافت اور نظام کی جماعت کی مکمل اطاعت اور فرمانبرداری کی تلقین کرتی رہیں. انتہائی دعا گو, عبادت گزار, صابر, شاکر, توکل اللہ کا کامل نمونہ, صاف گو, اپنی اولاد کی بہترین تربیت کرنے والی بڑی خوددار, غیور اور مشفق خاتون تھیں. صاحب کشف و رویا بھی تھیں. تمام اولاد کے رشتے خالص دینی مقاصد کو سامنے رکھتے ہوئے کیے انہوں نے. مرحومہ موسیہ تھیں. عثمان گان میں 3 بیٹیاں اور 5 بیٹے یادگار چھوڑے ہیں. 3 بیٹے آپ کے وقف زندگی مربی ہیں, جن میں سے 1 بیٹے طاہر مصحف چیمہ جامعہ احمدیہ میں استاد ہیں. 1 بیٹے مبارک احمد چیمہ صاحب انچارج دفتر اولیا ہیں اور سیکٹری شورا بھارت بھی ہیں اس وقت. اللہ تعالیٰ مرحومہ کے درجات بلند فرمائے. تیسرا جنازہ غائب ہوا ہے گرم رانا مبارک احمد صاحب کا, جو لاہور کے رہنے والے تھے, اس کے بعد یہاں آ گئے. 5 نومبر 2016 کو 78 سال کی عمر میں وفات پا گئے. انا لہ راجعوں. ان کے والد رانا محمد یعقوب صاحب مرحوم نے ایک خواب کے نتیجے میں احمدیت قبول کی تھی, جس کی وجہ سے خاندان میں شدید مخالفت ہوئی اور انہیں گھر باہر چھوڑنا پڑا. پھر اس کے بعد آپ کی والدہ نے بھی احمدیت قبول کر لی. رانا صاحب بچپن سے ہی جماعتی خدمات میں ہمیشہ سویبل رہے. ابتدا سے ہی خلافت اور جماعت کے ساتھ اخلاص و وفا کا تعلق تھا. جماعتی خدمات کا آغاز 1967 سے ہوا, جو آخر دم تک جاری رہا. آپ کو لاہور اور بہاولپور میں بطور قائد مجلس اور سیکرٹری مال کے علاوہ 30 سال تک صدر جماعت علامہ اقبال ٹاؤن لاہور لمبا عرصہ, اور اس کے علاوہ لمبا عرصہ ضلع لاہور کے سیکرٹری مال, سیکرٹری تحریک جدید اور سیکرٹری وقف جدید اور خدمت کی توفیق ملی. ریٹائرمنٹ کے بعد انہوں نے اپنے آپ کو وقفے لیے پیش کیا تھا, چنانچہ الفضل اور کے نمائندہ کے طور پر خدمات بجا لاتے رہے. نہایت نرم گفتار اور دعا کو چندہ جات میں باقاعدہ خلافت سے دلی محبت رکھنے والے مخلص تو انسان تھے. الفضل میں مضامین بھی لکھا کرتے تھے اور ان کے مضامین اچھے ہوا کرتے تھے. جب تک یہ پاکستان میں رہے ہیں, مجھے باقاعدہ وہاں کے حالات, کوئی بیمار ہوا تو اس کے بارے میں اطلاع فوری پہلے سب سے پہلے ان کی طرف سے آیا کرتی تھی. لوگوں کے لیے بھی دعاؤں کی تحریک کیا کرتے تھے اکثر. پسماندگان میں ان کی اہلیہ کے علاوہ 1 بیٹی اور 3 بیٹے اور کافی پوتے پوتیاں شامل ہیں, سارے یہی ہیں. اللہ تعالیٰ مرحوم کے درجات بلند فرمائے. اسی طرح شہید مرحوم کے بھی اللہ تعالیٰ درجات بلند فرمائے اور ان کے بچوں کو اپنی حفاظت میں رکھے. اب کینیڈا وہاں چلے گئے ہیں بچے سیریا سے. اللہ تعالیٰ اس ماحول سے بھی ان کو بچا کے رکھے, اور وہ نیک مقاصد جن کی خاطر شہید نے احمدیت قبول کی تھی اللہ تعالیٰ ان کی نسلوں میں بھی جاری رکھے. الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیه
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.